बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब से तफसीलन मुलाकात हुई और खान साहब ने हमेशा की तरह डट कर बहादुरी के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरी तहरीक रूल ऑफ लॉ की तहरीक है। इस तहरीक के लिए मुझे जितनी भी कुर्बानी देना पड़ी मैं उससे गुरेज नहीं करूँगा। अपनी बेगम बुशरा बीबी की बात करते हुए उन्होंने कहा कि आज बुशरा बेगम प्रोसीडिंग का हिस्सा नहीं बनी, वो इस वजह से कि मेरी उनसे कल मुलाकात नहीं करवाई गई। उनको पिछले हफ्ते 2 दिन उनके सेल की लाइट ऑफ कर दी गई, जिसकी वजह से उनकी तबीयत नासाज हुई और वो तकलीफ में मुब्तला है। मैं इनको ये कहना चाहता हूँ कि किसी बदतरीन डिक्टेटर के दौर में भी ऐसा नहीं हुआ जो हमारी ख़वातीन के साथ किया जा रहा है। मेरी बीवी बुशरा बेगम जो कि गैर सियासी हैं, घरेलू खातून हैं, उनके साथ जो जुल्म रवा रखा जा रहा है इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि इस तहरीक के लिए मुझे ये किसी कमज़ोरी का निशाना नहीं बना सकते। दूसरा, सियालकोट में जो ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है उसके हवाले से उन्होंने पैगाम दिया तमाम वहाँ पे जो लीडरशिप है, वोटर्स हैं, उनको कहा कि आपने अपने मैंडेट की हिफाजत करनी है। जिस तरह इन्होंने 2024 में 8 फरवरी को आपके मैंडेट पे डाका मारा था, आपका मैंडेट चोरी किया था और आपके जो आपका वोट था उसको मानने से इनकार कर दिया था। आपने मेजॉरिटी के साथ निकलना है, आपने अपने कैंडिडेट को जितवाना है, डोल के निशान पे मोहर लगाना है और अपने मैंडेट की हिफाजत करनी है। जब आपने रिजल्ट कंसोलिडेशन हो रही होगी तो आपने वहाँ पे पहरा देना है। अब इन्होंने कोई प्लान तो ज़रूर बनाया होगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो इनकी बी टीम के तौर पे काम कर रहा है उसका दिल है कि ये हमारे पार्लियामेंटेरियंस को असेंबलियों से डी-सीट करते हुए उनसे सीटें छीन कर वो पीडीएम को या नून लीग को दी जाएं, ताकि एक मजीद एक अमेंडमेंट लाई जा सके। लिहाजा खान साहब ने कहा कि जिस कौम को तबाह करना हो वो बमबारी से या किसी और से तबाह नहीं होती, उससे उसकी हलाकियात छीन ली जाती हैं, उससे रूल ऑफ लॉ छीन लिया जाता है। जंगे दोम अजीम का हवाला देते हुए विंस्टन चर्चिल की बात करते हुए खान साहब ने कहा कि उसने कहा था कि क्या अदालतें इंसाफ कर रही हैं, तो उसने आगे से शख्स ने कहा बिल्कुल कर रही हैं। तो खान साहब ने कहा जब अदालतें इंसाफ कर रही हों तो कोई मुल्क तबाह नहीं हो सकता। लिहाजा आप लोगों को रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ा होना होगा। ये आप लोगों की काज की जंग है। अब अदलिया को भी ये होश के नाहुन लेने होंगे। 26 अमेंडमेंट के बाद जो अदलिया को इन्होंने महकूम बना लिया, ये आप लोगों ने अब खड़े होना होगा। अब मुझे हर तरीके से इस तहरीक को चलाना होगा। मैं जेल से बैठकर इस तहरीक को लीड करूंगा और इंशाअल्लाह ताला पूरा पाकिस्तान अब इसको देखेगा कि ये लीड किस तरह होगा। इंशाअल्लाह रूल ऑफ लॉ के लिए हर कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया। एक चीज मैं और बता दूं, आपने आपसे ये कहा कि हम पुरअमन सियासत के लिए समझे छोड़ रहे हैं, नहीं असेंबलियों की एंजॉय भी करेंगे। देखिए, असेंबलियों के हवाले से कोई खान साहब ने बात नहीं की, लेकिन जो स्पीकर नेशनल असेंबली हैं उनके खिलाफ जो है वो रेफरेंस, वो अदम एतमाद जो है वो उसकी जो है वो दरख्वास्त दी जाएगी और उनके खिलाफ अदम एतमाद जो है लाने की तरफ तहरीक इंसाफ बढ़ेगी। आज अडयाला जेल के अंदर तोशाखाना 2 केस की समाअत थी और आज उस समाअत के अंदर कुछ वकला को इजाज़त दी गई। मेरे साथ सरदार कदीर साहब खड़े हैं, लेफ्ट साइड पे मुबशर साहब खड़े हैं, खालिद यूसुफ साहब, बैरिस्टर सलमान सफदर और दीगर वकला गए अंदर। हमें नहीं जाने दिया गया। सलमान अकरम राजा, मैं अली जाज वोटर और दीगर वकला हम नहीं जा सके। आज समाअत के अंदर कार्रवाई नहीं हो सकी। कार्रवाई किस वजह से नहीं हो सकी? क्योंकि बुशरा बीबी साहबा अदालत के अंदर मौजूद नहीं थी। वो क्यों मौजूद नहीं थी? क्योंकि गुज़श्ता रोज़ मुलाकात का दिन तय है और उनको अदालत खान साहब से मुलाकात के लिए नहीं लाया गया। तो उन्होंने कहा कि बतौर एहतजाज ये हमारा हक है और बतौर एहतजाज मैं इस समाअत का हिस्सा नहीं बनूँ। तो लिहाजा आज कार्रवाई नहीं हुई और ये समाअत मुलतवी हुई है। कुछ खान साहब के जो पैगामात हैं, जो मैसेजेस हैं, जो खान साहब का पैगाम है वो आपके सामने रखना चाहूँगा। खान साहब ने जो बातें की हैं 13 पॉइंट्स के अंदर, मैं कोशिश करूँगा कि 5-6 मिनट के अंदर इसको कवर करूँ। नंबर 1 उन्होंने कहा कि जो हक है, हक जो है वो जीतता है
اور جھوٹ جو ہے وہ اس کی ہار ہوتی ہے اور جھوٹے جو ہیں وہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ جو ہے حق جیتے گا. نمبر 1. نمبر 2 انہوں نے کہا کہ ATC والے ججز اور دیگر تمام ججز یہ سارے ملے ہوئے ہیں کیونکہ 9 مئی کے حوالے سے جو CCTV فوٹیجز ہیں وہ یہ سامنے نہیں لا رہے. اس کے اندر ریزن یہ ہے کہ 9 مئی کی اگر CCTV فوٹیجز سامنے آئیں گی تو تمام حقائق آ جائیں گے, تو اس کے اندر یہ ملوث ہیں, اسی وجہ سے یہ CCTV فوٹیجز نہیں لا رہے. پھر انہوں نے ساتھ ہی بات کی جو ہمارے MNA لطیف چترالی صاحب ہیں ان کو جس طرح کل سزا دی گئی, اسی سینیریو کے اندر یہ ATC جج کا جب ذکر کیا, ان عدالتوں کا ذکر کیا, تو انہوں نے کہا کہ لطیف چترالی اس کو سزا دی گئی اور اب DCID کی طرف جائیں گے اور یہ سلسلہ اسی طرح سے آگے بڑھائیں گے کہ ہمارے اور لوگ جو ہیں ان کو سزا دی جائے اور ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. ساتھ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد وہ آج جیل کے اندر ہیں کوٹ لکھپت, اور اسی طرح شاہ محمود قریشی وہ بھی جیل میں ہیں. اگر وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں, ایک بیان دے دیں, تو ان کو فوراً چھوڑ دیا جائے گا کیونکہ وہ حق کے ساتھ کھڑے ہیں, لطیف چترالی ہوں یا یہ دونوں یا باقی جتنے قیدی ہیں, تو اس وجہ سے آج وہ جیل کے اندر ہیں. نمبر 4 انہوں نے کہا کہ جو جسٹس منیر نے رول ادا کیا تاریخ کے اندر, وہی رول قاضی فائز عیسیٰ نے ادا کیا. آج عدلیہ کے اوپر امتحان ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ پاکستان کی عوام ان کی طرف دیکھ رہی ہے, کیا انہوں نے پاکستان کی عوام کو انصاف دینا ہے, یہ تاریخ میں یہ لکھوانا ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہوا ہے ظلم پاکستان کے اندر, اس کے سارا کا سارا ذمہ دار وہ ہیں. نمبر 5 کے اندر انہوں نے بات کی کہ جو الیکشن فراڈ ہوا وہ تمام تر اپیلیں اسی الیکشن کمیشن کے پاس جا رہی ہیں جس الیکشن کمیشن نے فراڈ کیا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جس نے چوری کی, جس نے ڈاکہ ڈالا, اسی کے پاس یہ سارا کچھ جا رہا ہے, قانونی طور پر جانا اسی کے پاس ہے, لیکن وہ تو پارٹی بن کے اس سارے معاملے کے اندر ملوث رہا ہے, اور وہ الیکشن کمیشن اور اس کے ممبران مدت پوری ہونے کے باوجود ابھی تک سیٹوں کے اوپر برجمان ہے. تو یہ پاکستان کے اندر انصاف کا نظام چل رہا ہے. ساتھ ہی انہوں نے بات کی کہ جو 26 امینڈمنٹ ہے اس کے 2 مقاصد تھے, ایک کہ جو الیکشن فراڈ ہے اس کو بچایا جائے, اور دوسرا جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ہمیں جیل میں رکھنا ہے وہ سارا عمل جاری رکھا جائے. تو اس کے 2 آپ سامنے آپ کو نظر بھی آ رہے ہیں. اسی طرح انہوں نے کہا کہ اس وقت جو عدلیہ ہے وہ پہلے تو تھی آرٹیکل 175(3) کے تحت ایک عدلیہ جو ہے وہ ایگزیکٹو سے الگ تھی, لیکن اب یہ حکومتی عدلیہ بن چکی ہے. اسی طرح انہوں نے بات کی کہ میں ساری پارٹی کو یہ میسج بھیج چکا ہوں کہ اب ہم نے گولیاں نہیں کھانی, اب ہم نے پرامن احتجاج کرنا ہے, اور اس احتجاج کو میں بطور چیئرمین تحریک انصاف اڈیالہ جیل سے لیڈ کروں گا. اس کے حوالے سے جو لائے عمل ہے تمام تر جو آگے تفصیلات ہیں وہ آنے والے دنوں کے اندر خان صاحب بتا دیں گے, اور خان صاحب اڈیالہ جیل سے اس احتجاج کو لیڈ کریں گے. پرامن احتجاج ہمارا حق ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تمام دروازے وہ بند ہو چکے ہیں. کوئی بھی معاشرہ وہ رول آف لا کے اوپر یا اخلاقیات کے اوپر کھڑا ہوتا ہے, لیکن یہاں پر نہ رول آف لا ہے نہ ہی اخلاقیات ہے. تو ہماری جو جدوجہد ہے وہ رول آف لا کے لیے, ڈیموکریسی کے لیے اور ہیومن رائٹس کی ہم نے پروٹیکشن کرنی ہے, تو اس کے لیے ہم نے جدوجہد جاری رکھنی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو لندن پلان تھا اس کے تحت آپ نے دیکھا کہ ہمارے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا, ہمارے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا, پریس کانفرنس کروائی گئی اور الیکشن لوٹا گیا. اس کے بعد تمام تر جو آپ نے دیکھا یہ ایک لندن پلان کا حصہ تھا. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اڈیالہ جیل جو ہے وہ اس قوم کی خاطر, اس ملک کی خاطر, حقیقی آزادی کی خاطر آج آپ کی خاطر اڈیالہ جیل کے اندر بند ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بات کی کہ جو لوگ یعنی پارٹی عہدے داران جو ہیں پارٹی کے جتنے بھی جو پوزیشنز کے اوپر ہیں انہوں نے تمام لوگوں کو یہ میسج بھیجا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جو اس وقت پریشر نہیں لے سکتا اس ٹائم کے اندر وہ فیصلہ کر لے اور خود کو اس پوزیشن سے علیحدہ کر لے. تو لہٰذا یہ وقت ہے اس ملک کی خاطر نکلنے کا. احتجاج ہمارا حق ہے اور ہم نکلیں گے. ساتھ ہی خان صاحب نے کہا ہے کہ اب
کیونکہ احتجاج کی کال جو ہے جس وقت خان صاحب کی طرف سے دی جائے گی وہ اعلان کریں گے. انہوں نے کہا کہ پورے پاکستان میں جتنی اپوزیشن جماعتیں جو اس رول آف لا کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے اور جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی پروٹیکشن کے لیے، تمام جماعتوں کو ہم دعوت دیں گے کہ وہ ہمارا ساتھ دیں. جو جماعتیں ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں گی وہ ویلکم، اور ہمیں خوشی ہوگی کہ وہ ہمارا ساتھ دیں. لیکن جو شامل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، جو نہیں ہونا چاہتا تو وہ اس کی اپنی مرضی ہے. اگر ہمیں جس طرح سے بھی نکلنا پڑا، 2 جماعتیں ہوتی ہیں، 4 جماعتیں ہوتی ہیں، یا کوئی اگر نہیں شامل ہوتی، ہم پھر بھی یہ احتجاج جو ہے وہ کریں گے. پرامن احتجاج اس کو جو ہے وہ ہم لیڈ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی جب تک یہ تمام تر جو 3 پوائنٹس میں نے بتائے یہ حل نہیں ہو جاتے ہمارا احتجاج جاری رہے گا. بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے جو ہے وہ ایک بات ہے، وہ یہ بتائیں گے، یا سمبڑیال الیکشن جو کل ہونے جا رہا ہے اس کے حوالے سے جو خان صاحب کا میسج ہے وہ مبشر